پچھلے حصے میں جیسا کہ بتایا جا چکا کہ کس طرح وہ جو سات عیسائی لڑکیاں تھیں اور پانچ جو عیسائی آدمی تھے جو مراکشی تاجروں کے بھیس میں تھے تو وہ دراصل جاسوسی کے نظام سے تعلق رکھتے تھے ان میں ایک لڑکی جو سب سے ہوشیار تھی موبی نام اس کا تھا اور رابن ان کے شعبے کا سربراہ تھا تو موبی کسی نہ کسی طریقے سے رابن تک پہنچ گئی اس کے بارے میں, میں ڈیٹیل بتائی جا چکی اب آگے موبی پوچھتی ہے رابن سے کہ اب کیا کرنا ہے کیا تم صلاح الدین نبی کو جال میں نہیں پھنسا سکتی رابن نے پوچھا ابھی تو پہلی رات ہے اس نے جو ہمارے متعلق فیصلہ دیا اگر سچے دل سے دیا تو اس کا مطلب مرد نہیں پتھر ہے اگر اسے ہمارے ساتھ کوئی دلچسپی ہوتی تو کسی ایک لڑکی کو اپنے خیمے میں بلا لیتا اسے قتل کرنا بھی آسانی ہے ایک ہی بار ساحل پہ آیا تھا مگر تیر بھی خطا گیا وہ پانچوں کہاں ہیں تھوڑی دور ہیں وہ ابھی یہیں رہیں گے سنو موبی اس شکست نے مجھے پاگل کر دیا رابن نے کہا اب میں کیا کروں میرے اوپر سلیب کی ذمہ داریاں ہیں تمہیں پتہ ہے ہم دشمنوں کے خیمے میں اس ٹائم بیٹھے ہوئے ہیں تو مجھے جلد از جلد اگلے آگے کا لائے عمل بتاؤ میں یقین سے کچھ نہیں کہہ سکتا کمانڈر ناجی نے ہم سے مدد طلب کی تھی ہمارے ساتھ دھوکہ ہو گیا ہے رابن جذباتی باتیں نہ کرو جلدی بتاؤ آگے ہم نے کیا کرنا ہے تم بہرحال کسی نہ کسی طرح صلاح الدین ایوبی کو اپنے چنگل میں پھنسانے کی کوشش کرو ان کے دل سے کسی طریقے سے جذبہ نکالو میں یہاں سے تم کہاں جاؤ گے رابن میں یہاں سے فرار ہو جاؤں گا لیکن فرار سے پہلے ایوبی کی نفری ای آئندہ کے عزائم اور ساری معلومات لے کے پھر یہاں سے جاؤں گا سو لشکر کو بھڑکانا اور بغاوت کرانا نہایت ضروری ہے نہایت ضروری ہے ایوبی زندہ نہ رہے زندہ رہے تو ہمارے قید خانے میں زندہ رہے آخری عمر تک سورج نہ دیکھے یہ بہت ضروری ہے علی بن صفیان کو تم اپنے چنگل میں پھنسانے کی کوشش کرو وہ بھی روبین کے بستر سے نکلی اور خیمے کے پردے کے پاس جا کے باہر وہ بھی آہستہ آہستہ چل پڑی جب وہ درختوں سے گزری تو پیچھے دیکھا تو ٹیلے تک پہنچ گئی اس نے خیمے کی طرف رخ کیا کچھ دور تک پہنچی تو اسے دو آدمیوں کے دبے دبے باتوں کی ایک لڑکی غائب ہے پہلے اس کے ذہن میں خیال آیا کہ وہ مراکشی تاجروں کے بھیس میں جو اس کے ساتھی ہیں وہاں تک پہنچ جائے پھر اس نے سوچا کہ اگر اس کی گمشدگی باقی لڑکی مصیبت بن جائے گی تھی تو وہ بھی چالاک لیکن یہ نہ ہو کہ اس کی وجہ سے ان پر مصیبت آ جائے اس نے آہستہ تو ان کی بات سننے کی کوشش کی ان کو تو اس نے یہی کہا تھا کہ اسے سسلی کے علاوہ کوئی زبان نہیں آتی لیکن اس نے آہستہ آہستہ وہاں پہنچنے کوش کی کوشش کیونکہ اسے عربی اور باقی زبانیں بھی آتی تھیں جب وہاں تک جا کے پہنچی تو اس کو نظر آیا کہ دور کوئی شخص چڑھ رہا ہے وہ تھی تو ہوشیار تو وہ چوٹی کے اوپر ٹیلے کی چوٹی پہ پہنچ گئی اس نے دیکھا کہ رات کے پس منظر میں ستاروں سے بھرا ہوا آسمان تھا اسے ایک آدمی نظر آیا اس کے بعد وہ نیچے اتر گئی وہ آدمی دور سے دیکھ رہا تھا اسے بھی ایک ہولہ سا نظر آیا جو کسی خاتون کا لگ رہا تھا پہلے تو اس کے ذہن میں آیا وہ ایک کماندار تھا اس کے ذہن میں آیا کہ شام کو اس کماندروں کو خبردار کیا گیا تھا سلیبی نے جاسوسی اور تقریب کراری کے لیے لڑکیوں کا استعمال کیا وہ سہرائی خانہ بدوشوں کے روپ میں آتی ہیں ایسی قریب لڑکیوں کے بھیس میں جو فوجی کیمپوں میں کھانے کو بھیک مانگنے آتی تھیں اور اپنے آپ مظلوم ظاہر کرتی تھیں یہ بھی بتایا گیا تھا آج سات لڑکیاں سلطان کی پناہ میں آئی ہیں جنہیں بظاہر تو رحم کیا گیا لیکن مشتبہ سمجھ کے پناہ دی گئی ہے تو کماندر میں سے ایک نے اپنے ساتھی کا اللہ کرے ایسی کوئی لڑکی مجھ سے پناہ مانگے تو اب اس ٹائم وہ ڈر بھی رہا تھا کہ یہ چڑیل یا جن نہ ہو لیکن اس نے دیکھا کہ کوئی خاتون ہے اب وہ اس کی طرف جیس جیسے چلنا شروع ہوا اس کا ماندار کا نام فخر المصری تھا اس نے کہا کون ہو تم نیچے آؤ لڑکی نے ہرنی کی طرح چوکڑی بھری اور ٹیلے کے دوسری سے اتر گئی فخر کو یقین ہو گیا کوئی انسان ہے جن چڑیل نہیں وہ اچھا خاصا لمبا تڑنگا مرد تھا وہ ٹیلہ بھی انچا نہیں تھا وہ تیزی سے اس کے پیچھے بھاگا لڑکی اور تیزی سے دوڑ پڑی فخر المصری نے محسوس کیا کہ آگے تو کوئی بھی نہیں اس کے بعد وہ لڑکی کسی جگہ چھپ گئی انہیں حسن و شباب کے ساتھ ساتھ فوجی ٹریننگ بھی دی گئی تھی اور خنجر زنی بھی سکھائی گئی تھی فخر جب آگے گیا تو وہ دوسری طرف دوڑ پڑی یہ آنکھ مچولی شروع ہو چکی تھی فخر کو اندھیرا پریشان کر رہا تھا موبی کے قدم خاموش ہو جاتے تو وہ بھی رک جاتا قدموں کی آواز سنائی تو قدموں کی آہٹ پر دوڑتا غصے سے باؤلا ہوا جا رہا تھا اس نے جان لیا ہے تو کوئی جوان لڑکی بڑی عمر کی ہوتی تو اتنی تیز اور اتنا زیادہ نہ بھاگ سکتی تاکہ میں فخر دو میل فاصلہ طے کر گیا موبی نے جھاڑی اور اونچی نیچے زمین سے بہت فائدہ اٹھایا اس کے مرد ساتھیوں کا ڈیرہ قریب آ گیا تھا وہ دوڑتی وہاں تک جام پہنچی اس نے اپنے ساتھیوں کو واضح دی وہ گھبرا کر جاگے اور خیمے سے باہر آ گئے ایک نے مشل جلائی یہ ڈنڈے کے سر پہ لپٹے ہوئے کپڑے کی سی مچھل تھی ان کی آگ کی روشنی بہت زیادہ تھی فخر نے تلوار نکالی اور ہانپتا کامتا ان کے سامنے جا کھڑا ہو اس نے دیکھا پانچ آدمی لباس سے سفری تاجر نظر آتے اور مسلمان لگتے ہیں لڑکی ان میں سے ایک کی ٹانگوں کو مضبوطی سے پکڑے ہوئے تھی مشل کے ناشتے شولے میں اس کے چہرے پہ گھبراہٹ اور خوف نظر آ رہا تھا اس کی سانس بری طرح اکھڑی ہوئی تھی یہ لڑکی میرے حوالے کر دو فخر المسرین حکم کے میں کہا یہ ایک نہیں ہے ایک آدمی نے کہا ہم نے تو سات لڑکیاں آپ کے سلطان کے حوالے کی ہیں آپ اسے لے جا سکتے ہیں نہیں موبی نے اس کی ٹانگوں کو اور مضبوطی سے پکڑتے ہوئے اور روتے ہوئے خوفزدہ میں کہا میں اس کے ساتھ نہیں جاؤں گی یہ لوگ تو عیسائیوں سے بھی زیادہ وحشی ہیں ان کا سلطان انسان نہیں سانڈ ہے درندہ ہے اس نے میری ہڈیاں تک توڑ دی ہیں میں اس سے بھاگ کر آئی ہوں کون سا سلطان فخر نے حیران ہو کر پوچھا وہی جسے تم صلاح الدین ایوبی کہتے ہو موبی نے جواب دیا وہ اب مصر کی عربی بول رہی تھی یہ لڑکی جھوٹ بول رہی ہے فخر نے کہا اور پوچھا یہ کون ہے تمہاری کیا لگتی ہے اندر آ دوست باہر بہت سردی ہے ایک آدمی نے فخر سے کہا تلوار نیام میں ڈالو ہم تاجر ہیں ہم سے آپ کو کیا خطرہ آؤ اس لڑکی کی بپتا سن لو اس نے آپ بھر کر کہا میں آپ کے سلطان کو مرد مومن سمجھتا تھا مگر ایک خوبصورت لڑکی کو دیکھ کے اس وہ ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھا وہ باقی چھ لڑکیوں کا بھی یہی حشر کر رہا ہوگا ان کا یہ حشر دوسرے سالاروں نے کیا ہے موبی نے کہا موبی نے کہا شام کو ان بیچاریوں کو اپنے خیمے میں لے کر انہیں بے سود کر کے خیمے میں ڈال دیا یہ خیمے میں بے ہوش پڑی ہیں فخر المصری تلوار نیام میں ڈال کر ان کے ساتھ خیمے میں چلا گیا اندر جا کے بیٹھے تو ایک آدمی نے آگ جلا کر کہوے کے لیے پانی رکھا اس میں جانے کیا کچھ ڈالتا رہا دوسرے آدمی فخر سے پوچھا اس کا رتبہ کیا ہے اس نے بتایا وہ کماندار اور ہے اور عہدے دار ہیں انہوں نے اس کے ساتھ بہت سی باتیں کی جس سے انہوں نے اندازہ کر لیا یہ شخص عام قسم کا سپاہی نہیں ہے اور ذمہ دار فرد ہے ذہین بھی ہے اور دلیر بھی ہے ان لوگوں میں سے ایک نے جو کرسٹوفر تھا فخر کو سات لڑکیوں کی بالکل وہی کہانی سنائی جو انہوں نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو سنائی تھی انہوں نے فخر کو یہ بھی بتایا کہ سلطان ایوبی نے ان کے متعلق کیا کہا تھا ان لڑکیوں نے سلطان کو یہ پیشکش بھی کی تھی کہ وہ اپنے گھروں کو تو واپس نہیں جا سکتی ان عیسائیوں کے پاس بھی نہیں جانا چاہتی اس لیے وہ مسلمان ہونے کو تیار ہیں ہے کہ کوئی اچھے رتبوں والا عسکری ان کے ساتھ شادی کر لے ہم نے سنا تھا سلطان صلی ایوبی کردار کے لحاظ سے پتھر ہے ہم ہر روز سفر پہ رہنے والے تاجر ہیں انہیں کہاں کہاں ساتھ لیے پھرتے انہیں سلطان کے حوالے کر دیا مگر سلطان نے اس لڑکی سے جو سلوک کیا وہ اس کی زبانی سن لو فخر المسری لڑکی اگر دیکھو تو لڑکی نے کہا ہم بہت خوش تھیں خدا نے ہمیں ایک فرشتے کی پناہ دے دیا سورج غروب ہونے کے بعد سلطان کے محافظ اور مجھے کا سلطان بلا رہا ہے میں باقی چھ لڑکیوں نے اس میں ذرا زیادہ خوبصورت ہوں مجھے توقع نہیں تھی تمہارا ایوبی مجھے بری نیت سے بلا رہا ہے میں چلی گئی سلطان ایوبی نے شراب کی سرائی کھولی ایک پیالہ اپنے آگے رکھا اور ایک مجھے دیا میں عیسائی ہوں شراب سو بار پی چکی ہوں میری جہاز میں عیسائی خمانداروں نے میرے جسم کو کھلونا بنائے رکھا سلطان صلاح الدین ایوبی بھی میرے جسم ساتھ کھیلنا چاہتا تھا شراب اور مرد میرے لیے کوئی نئی چیز نہیں ہے لیکن ایوبی کو تو میں فرشتہ سمجھتی تھی میں اس کے جسم کو اپنے ناپاک جسم سے دور رکھنا چاہتی تھی مگر وہ عیسائیوں سے بھی بدتر نکلا وہ مجھے بحری جہاز میں لائے تھے اور جب ان کے جہاز ڈوبنے لگا انہوں نے ہمیں ایک کشتی میں ڈال کر سمندر میں اتار دیا اور ہمارا کوئی ساتھ نہ دیا خدا نے ہمیں بچا لیا اور اس آدمی کی پناہ میں پھینک دیا جو فرشتے کے روپ میں درندہ ہے درندہ مجھے سلطان نے ہی بتایا تھا میرے ساتھ کی باقی چھ لڑکیوں اس کے سلاروں کے خیمے میں میں نے سلطان کے پاؤں پڑھ کر کہا میرے ساتھ شادی کر لو اس نے کہا اگر تم مجھے پسند کرتی ہو تو شادی کے بغیر تمہیں اپنے حرم میں رکھ لوں گا اس نے میرے ساتھ وحشیوں کا سبرتاؤ سب کیا شراب میں بد مست تھا جو ہی اس کی آنکھ لگی میں وہاں سے بھاگ گئی اگر میری باتوں کا اعتبار نہ آئے تو اس کے محافظوں سے پوچھ لو اس دوران ایک آدمی نے فخر کو قہوہ پلایا ذرا دیر بار فخر کا مزاج بھی بدلنے لگا اس نے نفرت سے کہہ لگایا اور کہنے لگا ہمیں حکم دیتے ہیں کہ عورت اور شراب سے دور رہو اور خود شراب پی کر راتیں عورتوں کے ساتھ گزارتے ہیں فخر کو محسوس نہ ہوا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے دراصل اس کے مزاج کا بدلاؤ یوں ہوا تھا اسے حشیش پلا دی گئی تھی اس پہ ایسا نشہ تاری تھا جسے وہ نشہ نہیں سمجھ رہا تھا لیکن دراصل وہ نشے میں اپنے نشے میں چور ہو چکا تھا اور اپنے آپ کو بادشاہ سمجھ رہا تھا اس سے آگے کیا ہوا صلاح الدین ایوبی کے اوپر کیے گئے حملے جو خواتین کے روپ میں تھے یا میدان میں تھے ان سے اس نے بچنے کے لیے علی بن صفیان نے کیا کیا تدابیر کیں اس کے بارے میں اگلے حصے میں بتائیں گے اگلا حصہ دیکھیے گا